अमाल की किताब बाब 20। मैं माज़रत चाहता हूँ क्योंकि मैं अभी भी ज़बरदस्त एलर्जी का शिकार हूँ, इसलिए मैं माफ़ी चाहता हूँ अगर मैं दौरान मुनादी खांसी करूँ, क्योंकि मैं अपनी आवाज़ में काफ़ी तनाव महसूस कर रहा हूँ जो कि बहुत सी बातों में उलझन का बायस बन सकती है। लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि अगर मैं खांसी करने भी लगी तो ये ओमिक्रॉन मौत का वायरस हरगिज़ नहीं है। सब कुछ ठीक है, ये सिर्फ एलर्जी है। ऐसे कितने लोगों का ईमान है कि खांसी इंसानी जिस्म का एक रद्द अमल है, जबकि हम अभी भी खांसी करते और ऊँगते रहते हैं, जिसका हरगिज़ मतलब नहीं है कि आप मरे हैं। आमीन। मैंने आज ऐसा इसलिए कहा क्योंकि मुझे है। अमाल 20 पाक। मुकद्दस पालूस अपने तीसरे मिशनरी दौरे पर है जब ये अल्फाज तहरीर हुए हैं। दरअसल ये अल्फाज लूका ने लिखे हैं, जबकि पालूस वो है जिसने कहे हैं। अपने तीसरे मिशनरी दौरे पर पालूस के पास काफ़ी तजर्बा हो चुका था। जो कुछ वो देख चुका था, मार खा चुका था और कई मरतबा संसार किया जा चुका था। बस वो अपनी खिदमत में बड़े परेशान कुन हालात से दो चार होने को जानता है कि इन बातों का अंजाम क्या होगा। और वो फरमाता है आयत 29 में, मैं ये जानता हूँ कि मेरे जाने के बाद फाड़ने वाले भेड़िए तुम में आएंगे जिन्हें गला पर कुछ तरस ना आएगा, और खुद तुम में से ऐसे आदमी उठेंगे जो उल्टी उल्टी बातें कहेंगे ताकि शागिर्दों को अपनी तरफ खींच लें। आए दुआ करें। ऐ बाप, हम आपकी मेहरबानी के लिए आपका शुक्र करते हैं। हम आज आपकी यहाँ हजूरी के लिए शुक्र करते हैं। हम आपका शुक्र करते हैं इसलिए कि आप हमारे दरमियान चलते फिरते हैं। हम दुआ करते हैं कि आप आज के हदीये को बरकत दें और उन सब को बरकत दें जो यहाँ इबादत में मौजूद हैं या इंटरनेट पर बराह रास्त देखते हैं। हम दुआ करते हैं कि आप उन सब ज़िंदगियों को बरकत दें और उन्हें लासवाल तौर पर अजर अता करें, ताकि वो जाने कि उनकी वफ़ादारी उनकी ज़िंदगियों के लिए बरकत का बायस है। इसलिए खुदा मैं दुआ करता हूँ कि आज के कलाम के वसीला से बरकत दे। आज का कलाम तेरे लोगों के कानों के लिए बरकत का बायस हो। ऐ बाप, हम दुआ करते हैं यीशु मसीह के नाम में और आपका शुक्र करते हैं। आमीन आमीन। पालूस फरमाता है कि मैं ये जानता हूँ कि मेरे जाने के बाद पाड़ने वाले भेड़िए तुम में आएंगे। आप जानते हैं कि पालूस रसूल बड़े अरसा से खिदमत में मशगूल है और वह जानता है कि कैसे लोग खुदा के लोगों पर बुरा असर डालते हैं। इसलिए वो चाहता है कि जो ही वो चला जाएगा, यानी मौत के ज़रिया से ज़मीन को छोड़ देगा। वो चाहता है कि फाड़ने वाले भेड़िए, यानी ऐसे लोग जो भेड़ों के बेस में दर हकीकत भेड़िए हैं, खुदा के लोगों में घुस जाएंगे। और सबसे ज़रूरी इस्तिलाह जो यहाँ है, देखिए, फाड़ने वाले भेड़िए तुम में आएंगे, जिसका मतलब है कि ऐसे लोग बाहर से नहीं आएंगे, यानी जो कलीसिया को संसार करेंगे, बल्कि ये लोग कलीसिया में शामिल हो जाएंगे, हत्ता कि वो इख्तियारात पर फायज होंगे और वो दरअसल ज़ाहरी तौर पर भेड़ों की माने नजर आएंगे और खुदा के लोग लगेंगे, लेकिन अंदरूनी तौर पर वो बिल्कुल भी खुदा के लोग नहीं होंगे। पालूस उन्हें ये नाम देता है कि वो फाड़ने वाले भेड़िए होंगे। और फिर वो इसमें इजाफे के साथ फरमाता है जो होने वाला है, बल्कि इजाफे के साथ ये कि खुद तुम में से यानी चर्च की हदूद में से ऐसे आदमी उठेंगे जो उल्टी उल्टी बातें कहेंगे। दूसरे लफ्ज़ों में वो कह रहे हैं कि ये ऐसे लोगों पर मुश्तमिल मर्द व ख़वातीन होंगे जो मसीह के बदन में से उठेंगे जैसे ही उनको मौका मिलेगा, यानी उन्हें बोलने का मौका मिलेगा तो तब वो उल्टी उल्टी बातें कहेंगे। अभी यहाँ इस्तिलाह को समझे। उल्टी बातों का मतलब है कि आप किसी चीज़ को लेकर उसको उल्टा घुमा देते हैं, जिस तरह कि आप खुदा के दिए गए मुबाशरती तरीके को किसी दूसरे तरीके के साथ बदल देते हैं। लिहाजा ये लोग खुदा के कलाम को लेकर थाम तो लेंगे, लेकिन वो उसकी मुनादी लिखे गए कलाम के मुताबिक नहीं करते हैं, बल्कि उसको उल्टा पुल्टा करके कुछ और ही तरीके से बयान करेंगे। और हम बिल्कुल इसी तरह कई दहाइयों से देख चुके हैं। मेरे प्यारे, अगर आप मुझे $1000 भेजेंगे तो साल के आखिर पर खुदा आपके तमाम बिल्स अदा कर देगा। ये उल्टी बात है। खुदा अपने मंसूबे के मुताबिक अपने लोगों को बरकत देता है, क्योंकि खुदा के पास अपने लोगों के लिए एक माली मंसूबा है, लेकिन हम में से अक्सर इसके उल्ट सुनते हैं। ये सहीफ़ों को लेकर तरोड़ते मरोड़ते हैं। खुदा आपकी दौलत के बारे में इतना फिक्रमंद नहीं है जो मसीह में आपकी तरक्की का बायस है। वो इतनी सख्ती से आपकी दौलत के बारे में फ़िक्रमंद नज़र नहीं आता जितना कि वो आपकी जान के बारे में फ़िक्रमंद रहता है, क्योंकि उसने आपकी जान का फ़िदिया दिया है।
لہذا پالوس فرماتے ہیں کہ جب میں چلا جاؤں گا تو دو طرح کی باتیں واقع ہوں گی. پھاڑنے والے بھیڑی آ جائیں گے. وہ بہت ہی جلد اپنے تیسرے مشنری دورے پر ہی یہ سب کچھ جان چکا تھا، اس لیے وہ فرماتا ہے کہ خود کلیسیا کے لوگوں میں سے ایسے لوگ اٹھیں گے جو ایسی باتوں کی منادی کریں گے جو بالکل درست نہیں ہیں. اور ہم یہ سب دیکھ رہے ہیں، ہم سب جانتے ہیں. کیا کوئی ایسا شخص ہے جس نے کبھی نہیں دیکھا؟ ایسا ہم سب دیکھ چکے ہیں لا تعداد میں. اور میرا مطلب پچھلے سال کے واقعات نہیں ہے، بلکہ میرا مطلب گزشتہ 3 4 5 دہائیوں سے ہے. ہم ایسا دیکھ چکے ہیں. اور اسی لیے جب پالوس اپنی زندگی کے اختتام پر پہنچتا ہے تو وہ سڑک کے آخر پر پہنچ جاتا ہے، یعنی اس زمین پر اپنے سفر کے اختتام پر. اس نے اپنا آخری خط اپنے پیارے شاگرد تیموتھیوس کو لکھا. یہ وہ آخری باتیں ہیں، یہ وہ آخری باتیں ہیں جو اس نے لکھی، اور اس نے تیموتھیوس کو لکھی جو اس کا متبادل تھا. اور وہ دوسرا تیموتھیوس باب 4 میں فرماتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میں تجھے تاکید کرتا ہوں. وہ یہاں تیموتھیوس سے کہہ رہا ہے میں تجھے تاکید کرتا ہوں. اس بات کا اصل مطلب یہ ہے کہ میں تیموتھیوس تم سے زور دے کر یہ بات کہہ رہا ہوں، میں تجھے حکم دے رہا ہوں، میں تجھے حکم دے رہا ہوں، اس لیے میں تجھے تاکید کرتا ہوں. خداوند مسیح یسوع کو جو زندوں اور مردوں کی عدالت کرے گا گواہ کر کے اور اس کے ظہور اور بادشاہی کو یاد دلا کر، اے تیموتھیوس جو کچھ بھی تم کرو، وہ کہہ رہا ہے کہ تو کلام کی منادی کر، تو کلام کی منادی کر. آپ دیکھتے ہیں کہ ہم سب ایسے نظر آتے ہیں جیسے ہم سب کچھ کرنے کے قابل ہیں، یعنی عموماً بذات خود اپنی مرضی سے، جبکہ صحیفہ فرماتا ہے کہ آدمی سے روٹی سے جیتا نہ رہے گا بلکہ ہر ایک کلمہ سے جو خداوند کے منہ سے نکلتا ہے جیتا رہے گا. اور جب تک آپ اس اعلان کو اپنے کانوں سے نہیں سنتے ہیں تب تک آپ کے دل کی گھنٹی بھی نہیں بجے گی. اس لیے یہ آپ کو کمزور سطح پر لے آئے گا. جب آپ اس سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں تو گناہ آپ کی زندگی کو روندنا شروع کر دیتا ہے. جب آپ پیچھے ہٹ جاتے ہیں تو پھر آپ اچانک سے کسی ایسے شخص کے متلاشی ہوتے ہیں جو آپ کی رہنمائی کر سکے. میں کیا کروں، یا یہ سب کچھ کیا ہو گیا، اب میں کیا کروں؟ لیکن خدا کی مرضی یہ ہے کہ خدا کا کلام آپ کے باطن میں ہو تاکہ آپ اس بات سے حیران مت ہوں کہ جو کچھ یسوع کرتے رہے ہیں، یسوع خدا کا کلمہ آپ کے اندر ہے جو بذات خود ظاہر ہوتا ہے. دیکھیں جب آپ کی آزمائش ہوتی ہے، کتنے لوگ جانتے کہ آزمائش کیا ہوتی ہے؟ کیا کوئی ہے جسے کبھی تجربہ نہ ہوا ہو؟ یہ خدا کا کلام ہے جو آپ کے اندر ہے اور جسے روح القدس لے کر اس آزمائش کے خلاف لڑتا ہے تاکہ آپ محفوظ ہو جائیں. لیکن جب آپ اندر سے خشک ہوتے ہیں اور آپ سب کچھ کھو دیتے ہیں، خدا کا کلام جو اندر ہے جو کہ مسلسل نیا ہوتا رہتا ہے، آپ پچھلے سال جو پڑھ چکے ہیں وہ آپ کی اس سال مدد نہیں کرے گا. آپ نے تو پچھلے سال کھانا بھی کھایا تھا لیکن آپ کو اسے ہر روز کھانے کی ضرورت ہے تاکہ اپنی قوت کو قائم رکھ سکیں. آپ کو اسے ہر روز پڑھنے کی ضرورت ہے، اور پڑھنے کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنے کانوں سے کسی ایماندار خدا کے خادم یا خادمہ کی منادی کی بدولت سننا بھی چاہیے جو آپ کو میٹھی گولیاں نہ دیتا ہو، اور نہ ہی وہ کچھ سناتا ہو جو آپ سننا چاہتے ہیں، بلکہ وہ سناتا ہو جو کچھ خداوند نے فرمایا ہے. آیا آپ اسے پسند کریں یا نہ کریں؟ وہ فرماتا ہے، اے تیموتھیوس میں تجھے تاکید کرتا ہوں خدا اور یسوع مسیح کو گواہ کر کے تو کلام کی منادی کر. وہ کہتا ہے کہ وقت بے وقت منادی کرنا جاری رکھ. اس اصطلاح کا مطلب ہے کہ بعض دفعہ ایسا وقت کے ہوگا کہ تمہارے لیے منادی کرنا بڑا آسان ہوگا، جو موسم کے حساب سے بڑا موضوع ہوگا، یعنی موسم کے حساب سے. لیکن بعض اوقات اس کے برعکس ہوگا، کیونکہ بعض اوقات چرچ یا معاشرہ منادی کو بالکل پسند نہیں کرے گا جب تم موسم کے مطابق منادی کرو گے. اور اسی وقت جب تم یہ سب کرو گے، وہ فرماتا ہے کہ تو سب باتوں میں ہوشیار ہے، دکھ اٹھا اور بشارت کا کام انجام دے، اپنی خدمت کو پورا کر. دوسرے لفظوں میں وہ جو کچھ کہنا چاہتا ہے کہ اے تیموتھیوس میں چاہتا ہوں کہ تو اپنی خدمت میں کامل ہو اور اپنا منہ خدا کے لوگوں کے سامنے کھول اور میرا کلام پہنچا دے. اگر وہ اس پر آمین کہیں تو ٹھیک ہے، اگر وہ پچھتائیں تو بھی ٹھیک ہے، لیکن تو خدا کے کلام سے پیچھے مت ہٹنا. لیکن آپ دیکھیں گے کہ ہم ایسے وقت میں زندہ ہیں جب بہت سارے خادمین نرم کانوں کے لیے بڑے ہی محتاط رہتے ہیں. اور آپ کی نزاکت کے بارے میں میں آپ سے محبت کرتا ہوں، میں اپنی پوتی سے بھی محبت کرتا ہوں، لیکن آپ کو کیا یقین ہے کہ میں اپنی پوتی کو بھی سکھاؤں گا؟ میں اپنی بیٹی سے بھی محبت کرتا ہوں جو اب بڑی ہو چکی ہے، لیکن اس سے بھی بعض دفعہ بہت رونا پڑے گا. سنیے، بعض اوقات خدا اپنے کلام کا تازیانہ لیتا ہے اور ہمیں کتار میں کھڑا کرتا ہے کیونکہ وہ نہیں چاہتا ہے کہ ہم گم ہو جائیں. وہ فرماتا ہے کہ وقت بے وقت ہر طرح کے موسم میں منادی کر، مگر تو سب باتوں میں ہوشیار ہے، دکھ اٹھا، بشارت کا کام انجام دے، اپنی خدمت کو پورا کر، کیونکہ وہ فرماتا ہے کہ تیموتھیوس ایسا وقت آئے گا
अब पालूस ने ऐसा आज से 2000 साल पहले कहा है, जबकि क्या आप नहीं जानते कि हम बिल्कुल ऐसे ही वक्त में जिंदा है। वो फरमाता है क्योंकि ऐसा वक्त आएगा कि लोग सही तालीम की बर्दाश्त ना करेंगे। देखिए, हम लफ्ज़ सही तालीम को पसंद नहीं करते हैं। वो फरमाता है कि मलामत और नसीहत कर और हर तरह के तहम्मुल और तालीम के साथ समझा दे। देखिए, हम ऐसे वक्त में रहते हैं जब तालीम लोगों को ऐसे महसूस होती है जैसे कि वो कहते हैं कि मुझे ये सब पुरानी फरसुदा तालीम की हरगिज़ ज़रूरत नहीं है। मेरे प्यारो, तालीम कलीसिया की बुनियादी शारग है, और अगर आपके पास तालीम नहीं है तो आपके पास कुछ भी नहीं है। लेकिन आप जो ही पूरे मुल्क में बड़ी बड़ी मिनिस्ट्री को देखते हैं, ताकि पूरी दुनिया में आप लोगों को बैठे हुए देखते हैं और वो मौसीकी से बेहद प्यार करते हैं, वो प्रस्तिश करते हैं, वो प्रस्तिश करते हैं, लेकिन वो खौफ सदा हो जाते हैं अगर आप ये लाते हैं। मैं याद करता हूँ जब मैं कई साल पहले एक चर्च में मुनादी कर रहा था और एक छोटी सी कलीसिया थी और बहुत से नौजवान लड़के लड़कियाँ प्रस्तिश बड़ी जोश से कर रहे थे दूसरे लोगों की मानित। ये सब निजात याफ्ता थे, मेरा मतलब है ये बिल्कुल ईमानदारों की मानित थे, यानी बहुत अच्छे थे। लेकिन जो ही मैंने मुनादी शुरू की तो ऐसा लगा जैसे उन सब पर नींद तारी हो गई हो और वो इतने सुस्त हो गए जैसे उन्होंने कुछ भी नहीं सुना हो। मैं नहीं कहता कि मैं बड़ा ज़बरदस्त मुनादी हूँ, लेकिन मैं जानता हूँ कि कम से कम मुनादी कर सकता हूँ, और मैं बता सकता हूं कि उन पर सुस्ती तारी हो गई क्योंकि वो खुदा के कलाम को सुनने के आदी नहीं थे। और अगर आप आजकल देखें कि बड़ी बड़ी मिनिस्ट्री जो हमारे मुल्क अमेरिका में है, उनकी प्रस्तिश एक ही लम्हे में खत्म हो जाती है, जबकि प्रस्तिश करना कोई गलत बात नहीं है। वो प्रस्तिश को लोगों के जमा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, जो कि किसी को कायल नहीं करती, किसी को बढ़ाती नहीं है, या किसी को सिखाती नहीं है, और ना ही सही तालीम को कायम करते हैं। क्या आपको पता है कि हमारे पास बाइबल मुकद्दस के कितने तर्जुमे मौजूद हैं? मेरा मतलब है कि वो एक ही मिनट में मीलों चले जाते हैं, और उनमें से ज़्यादातर ऐसे तर्जुमे वाली बाइबलें हैं जिनमें से शैतान ने एक मंसूबे के तहत खुदा के कलाम को निकाल दिया है, यानी उसमें से असली हकीकत को निकाल दिया है, और हमें अभी ऐसी इस्तिलाहें दे दी हैं, क्या कोई पढ़ देगा जो कुछ मैं सोच रहा हूं। लेकिन अभी आप बहुत सी इज्तमाई मुतालियाती बाइबलों को देखते हैं जो वही कुछ पढ़ते हैं, लेकिन कहते हैं कि ठीक है, लेकिन मेरा ये ख्याल है। हाँ, परवाह नहीं करते कि आप क्या सोचते हैं, बल्कि खुदावंद क्या फरमाता है। और अब हम पूरी कौम में हर तरफ ऐसे खादमीन को देखते हैं जो लफ्सी मुनाद हैं। वो लोगों के सामने सहरंगेज रूह के साथ आते हैं और चुस्त जीन्स पहने आते हैं, और उनके हाथों में टैबलेट होती हैं, जबकि वो रूहानी हुज्जम के बारे में कुछ नहीं जानते हैं। लेकिन मैं आज आपको बताने के लिए यहाँ मौजूद हूँ। आपको अपने दिल में कलाम रखने की ज़रूरत है, और अगर आप ज़िंदगी के आखिर पर ऐसा मंसूबा रखते हैं कि आप उस वक्त खुदा के कलाम को रख लेंगे, तो सुन लें, ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। सुन लें, दुश्मन दहाड़ता फिरता है, हवा तेज़ी से चल रही है, एजाज सानी हमारे ऊपर है, और अगर आप अपने घर की बुनियाद खुदा के कलाम की चट्टान पर नहीं रखते हैं तो आप गिर जाएंगे, क्योंकि गिरने वालों की तादाद बहुत ज़्यादा है। मेरी बेटी ने मुझे एक नौजवान की तस्वीर मुझे भेजी जो उसके साथ कॉलेज जाता था 5 साल पहले, सिर्फ 5 साल पहले। मैं हिल गया। वो शक्ल सूरत से बड़ा खूबसूरत नजर आता था, लेकिन उसने औरतों वाले कपड़े पहने हुए थे, आता कि उसका ब्लाउज नीचे से नजर आ रहा था, और मैं उसको पहचान ना सका क्योंकि उसके लंबे लंबे बाल थे। 5 साल कबल वो एक आम इंसान था, लेकिन अब वो वैसा नहीं था। इसलिए अगर आप खुदा के कलाम का लंगर नहीं रखते हैं तो फिर आपका जहाज बांध के बगैर है। दुश्मन आपको इधर उधर हचकोले देगा, यानी अपनी तालीम की बदौलत। वो फरमाता है कि ऐसा वक्त आएगा कि लोग सही तालीम की बर्दाश्त ना करेंगे। लफ्ज़ बर्दाश्त का मतलब है किसी चीज़ के खिलाफ खड़े हो जाना। दूसरे लफ्ज़ों में जब खादिम कलाम की मुनादी करता है और फिर आप कलाम के खिलाफ चले जाते हैं और आईने की मानद खुद को उसमें देखते हैं और कहते हैं कि वो बिल्कुल सही है, जबकि मैं सही नहीं कर रहा हूँ, और फिर आप अपनी ज़िंदगी में दुरुस्तियाँ करते हैं, लेकिन इस घड़ी पालूस फरमाता है कि वो बर्दाश्त ना करेंगे, वो कलाम की मुनादी का कबूल नहीं करेंगे, बल्कि वो अपने आप का मुआवजा करके अपनी ज़िंदगी को बदल लेते हैं, बल्कि कानों की खुजली के बायस अपनी ख्वाहिशों के मुआफिक बहुत से उस्ताद बना लेंगे। अपनी ख्वाहिशों का मतलब कि वो अपने आप को बढ़ा लेते हैं, और कितने लोग जानते हैं कि वो अपने आप को बढ़ा लेते हैं। ऐसी किस्म के खादमीन बहुत बढ़ चुके हैं, जहाँ ऐसी सूरत हाल के पेश नज़र
20-30 हज़ार लोगों का हजूम स्टेडियम में लगा होता है ताकि नफ्सियात को सुन सके। ऐसे आदमी खुदा के कलाम को लोगों के सामने थामे हुए नजर आते हैं, लेकिन ऐसा आदमी पूरी मुनादी नहीं करता है क्योंकि यह एहसास का मुतलाशी नहीं हो सकता। लोग गुस्से में आ सकते हैं, वो जा सकते हैं, और आपके लिए बेहतर है कि आप एक छोटे खादिम को तलाश कर लें जो आपके पैसों की फिक्र नहीं करते हैं, जो सिर्फ खुदा के कलाम की मुनादी करता है, क्योंकि आपको इसकी ज़रूरत है। देखिए, अगर कोई आपसे हकीकतन मोहब्बत करता है तो वो आपको इस किताब की सच्चाई बताएगा। इस किताब की सच्चाई आपके पड़ोसी से मोहब्बत नहीं रखती है, ऐसा इसमें लिखा है, लेकिन ये इस किताब की हतमी सच्चाई नहीं है। इस किताब की हतमी सच्चाई खुदा के वसीला से है, क्योंकि जहन्नम गर्म है और अब्दियत ला तब्दील है। यही इस किताब की हतमी सच्चाई है, और यही सब कुछ निजात के कफारे का मंसूबा है ताकि कोई बशर जहन्नम ना जाए। लेकिन हम ऐसा अक्सर नहीं सुनते हैं। बहुत से खादमीन से हम सुनते हैं आपके अंदर चैंपियन है। बल्कि कानों की खुजली के बायस अपनी अपनी ख्वाहिशों के मुआफिक बहुत से उस्ताद बना लेंगे। यह कदीम किस्म की इस्लाह है जिसे पालूस या इस्तेमाल करता है, यानी अगर आपको कभी खारिश होती है तो आप कभी कभार वहाँ खारिश नहीं कर सकते और ना ही पहुँच सकते, और कोशिश करते हैं लेकिन नहीं पहुँच सकता है। इसलिए मेरी बहन, यहाँ आप बेहतर खारिश कर सकती हैं। आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, आप वहाँ कभी भी पहुँच नहीं सकते हैं। और आप जानते हैं कि यहाँ ऐसी खुजली है, जो खुदा के कलाम की मुनादी करने वाले जो खुर्च नहीं रहे हैं बल्कि वो बेहयाई चाहते हैं, वो अपना लालच चाहते हैं, वो अपनी मौजूदा सूरत हाल को काबिल तारीफ बनाते हैं ताकि खुदा उसका कबूल कर सके। मेरा मतलब है कि वैसे खादमों की तलाश में रहते हैं जो उन्हें कुछ ना कुछ दे सके, जैसे वो खुदा के हदियों को बेच देते हैं। खुदा आपको बरकत देगा। आए इस तरह के खादमीन की तलाश करें कि वो कहाँ रहते हैं। ठीक है, खादमों की कैसी कम होनी चाहिए। अगर मैं जिमनास्टिक छलांग लगाता हूँ, यानी मजहबी जिमनास्टिक छलांग, तो फिर खुदा मुझे हर चीज़ अता करेगा जिसे मैं चाहता हूँ। और आजकल बहुत सारे चर्चिस को देखते हैं जो हम जिन्स परस्तों के हामी हैं और उनके खादमीन। अगर ये सब ठीक है तो मैं आपको अपनी दायिया की सिर्फ दूंगा कानों की खुजली के बायस, और वो ऐसी किस्म के खादमीन अपने कानों को हक की बात से फेर लेंगे। दूसरे लफ्ज़ों में, लोगों की एक भीड़ हमारी कौम में और सारी दुनिया में, वो आपको वही बताएंगे जो आप सुनना चाहते हैं, जितनी देर तक वो आपको खुदा के कलाम से फेर नहीं लेते हैं, और जितनी देर तक आप उनको पैसे देते रहेंगे। मैं भी चाहता हूँ कि आप अपने पैसे मुझे दें ताकि हम दूसरे लोगों को भी खुदा की सच्चाई बता सकें। लेकिन अगर आप ये कहते हैं कि पादी साहब आप इसकी मुनादी करें या हम अपने पैसे आपको नहीं देंगे, ठीक है, मैं पैसों के बगैर भी यही मुनादी करूंगा। आप जानते हैं कि हम ऐसे वक्त में जिंदा हैं जहां कलीसिया अपने आखिरी किनारों पर पहुंच चुकी है, यानी ऐसे रास्तों पर जो कभी भी खुदा की तरफ से नहीं है। खुदा की ये कभी भी मर्जी नहीं रही कि उसके लोग पसंद करें कि कौन खुदा के कलाम की मुनादी करेगा। ऐसा कभी भी नहीं हुआ है। आजकल ज्यादातर चर्च इसी नमूना के तहत कायम हो चुके हैं। आजकल ज्यादातर 501c3 चर्चेज इसी तरह कायम है, और लोग चर्च के डायरेक्टर को वोट देते हैं और फिर चर्च के डायरेक्टर पास्टर को मुकर्रर करते हैं, और जब लोगों के कानों में खुजली होती है तो वो ऐसे डायरेक्टर को वोट देते हैं जो ऐसे पास्टर को मुकर्रर करे जो उनकी ख्वाहिश के मुताबिक मुनादी करे जैसा वो सुनना चाहते हैं। इसीलिए चर्च इतना आगे बढ़ चुका है ताकि वो इस बुनियाद पर कायम नहीं रहता है जो खुदा रख चुका है। यानी कोई बात नहीं है कि आप यीशु को कितना पसंद करते हैं, जिसे खुदा ने पसंद किया है। ये भी कोई बात नहीं है कि आप पालूस को पसंद नहीं करते हैं जिसने उस पर अपना कर्म किया है। और मेरा खुदा जिसका हम इंतजार करते हैं कब वो कुछ कहे, और खुदा से मांगते हैं कि खुदा हमें चुस्त जीन्स वाले खादमीन अता करे, और खुदा ऐसे मर्द ख़वातीन अता करे जो एलिया की तरह मुनादी करे, या यूहन्ना सबागी या पतरस की मानद, जो सिर्फ खुदा का कलाम बयान करे। अब ये ऐसे ही होता है जैसे आप चाहते हैं। आमीन। देखिए, जब आप अपनी बाइबल पढ़ते हैं तो इसमें पहले ही से सब कुछ मौजूद है। क्या आपने कभी गौर किया है कि आप सहीफों के बारे में क्या महसूस करते हैं जो आपके सफ़े पर मौजूद होते हैं? ये कभी हरकत नहीं करते और ना ही तब्दील होते हैं, क्योंकि मैं बड़ा दयानतदार हूँ, इसलिए कुछ ऐसा होना चाहिए कि मैं भी अपनी ख्वाहिश से कुछ पढ़ सकूँ। लेकिन मैंने पढ़ा जो कुछ लिखा है, इसलिए मैं इसके साथ मंसूब हो गया।
یا مجھے فیصلہ کرنا پڑا کہ میں اس کے ساتھ متفق نہیں رہوں گا بلکہ میں اس کی مخالف سمت میں جاؤں گا۔ لیکن پالوس نے تیموتھی سے کہا کلام کی منادی کر، چاہے کچھ بھی ہو جائے کوئی بات نہیں ہے، تو خدا کے کلام پر قائم رہ۔ آئے مجھے یہ بات کرنے دیں، میں پچھلے 26 سالوں سے کلام کی منادی کرنے کی بدولت اپنی نسل کے لوگوں سے خدا کے حضور وفادار ہوں۔ میں جوان لوگوں کی بات کر رہا ہوں، میں ایماندار رہا، میں کلام پر قائم رہا، نہ ہی کبھی لڑکھڑایا اور نہ ہی کبھی مجھے جنبش ہوئی، بلکہ کلام پر قائم رہا۔ لیکن میں آپ کی نسل تک نہیں پہنچ سکتا ہوں، اگلی نسل تک میں کبھی نہیں پہنچ سکتا۔ اس لیے آپ کو خدا کے کلام کی آگ کو اپنے دل میں رکھنا ہوگا، آپ کو کلام کو اپنے دل میں رکھنا پڑے گا جو آپ کے دل میں قائم رہے، کیونکہ آپ کو اپنی نسل کے لوگوں میں منادی کرنے کی ضرورت ہوگی، یا پھر آپ ان کو تعداد میں بھٹکتا ہوا دیکھیں گے۔ تعداد میں میرے خدا ہے، اپنے گھٹنوں پر جھکتے ہیں اور خدا سے مانگے کہ اے خدا مجھے میرے اندر آگاہ طاقت دے۔ اپنی نسل کے لوگوں کا انتظار کریں، اپنے ہم عمر لوگوں کا انتظار کریں، کیونکہ وہ خدا کے بغیر ان گنت تعداد میں کھو جانے والے ہیں۔ اور جب آپ کی زندگی میں بلاہٹ آتی ہے تب آپ کے پاس پسند نہیں بچتی، آپ کو پسند کرنے کا موقع نہیں ملتا، خدا کی بات مانیں یا پھر آپ مر جائیں گے۔ ہاللیلویا! اگر آپ خدا کی فرمانبرداری نہیں کرتے پھر اس کو آپ کی یہاں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہاللیلویا! آپ جب مبلغ گمسم ہو جاتے ہیں تو اس کا لوگوں کی زندگی پر براہ راست اثر پڑتا ہے۔ خدا نے بہت پہلے آموس کے وسیلہ سے فرمایا ہے، وہ فرماتا ہے دیکھو وہ دن آتے ہیں کہ میں اس ملک میں قحط ڈالوں گا۔ خداوند فرماتا ہے نہ پانی کی پیاس اور روٹی کا قحط، بلکہ یہ خداوند کے کلام کو سننے کا قحط ہوگا، اور ہم اس قحط میں موجود ہیں۔ اور اسی وقت آپ جاننا چاہیں گے کہ امریکہ کیوں نیچے گر گیا ہے، کیونکہ بائبل مقدس ہمارے گھر میں بند ہو چکی ہے، یہ کانگریس میں، یہ عدالتوں میں بند ہو چکی ہے، وہ ہر اس چیز کو ہٹا رہے جس کی مماثلت کسی بھی طرح سے لوگوں کے درمیان مسیحت کا باعث ہے، اور اس لیے ہم نیچے گر چکے ہیں، اور نتیجتاً ہم قحط میں مبتلا ہیں۔ ہاسٹن کے لیک ووڈ بیپٹسٹ چرچ کے اندر لوگوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہے جو خدا سے سچا پیار کرتے ہیں، ان میں سے اکثر نئی پیدائش پا چکے ہیں، لیکن چونکہ چرچ کے پولپٹ سے کچھ بھی نہیں آ رہا، اس لیے وہ ویسے بڑھتے نہیں ہیں جیسے ان کو بڑھنا چاہیے۔ کیا آپ آج میرے ساتھ ہیں؟ خادموں نے خدا کے کلام کی وفاداری چھوڑ دی ہے، اور آئے مجھے بتانے دیں، کیونکہ پالوس فرماتا ہے کہ کلام کی منادی کر۔ اس نے کسی بھی مناد کو خدا کے کلام کے علاوہ کسی بھی اور چیز کی منادی کی اجازت نہیں دی ہے۔ ہمارے لیے پلیٹ فارم ایسی جگہ نہیں ہے کہ ہم کسی بھی عقیدے کا پرچار کرتے رہیں، یا آئین کا یا کسی بھی مذہب کا۔ اگر آپ خدا کے کلام کی منادی کرتے ہیں تو پھر ہم سب کے پاس ایسا کرنے کی اجازت ہے، اور یہ کبھی تبدیل نہیں ہوتا ہے۔ ان 66 کتابوں میں اگر آپ کل بھی واپس آئیں گے تو میرے ہاتھ میں 66 کتابیں ہی ہوں گی۔ اور اس لیے ہماری منادی پالوس اور پطرس سے مختلف نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ یہ کتاب کبھی بھی تبدیل نہیں ہوتی ہے۔ اس لیے ایسا جب چرچ کے مذہب پر ہوتا ہے تو یہ براہ راست لوگوں پر اثر انداز ہوتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ جب آپ خدا کے کلام کو سنتے ہیں تو پھر آپ کے اندر کچھ نہ کچھ واقع ضرور ہوتا ہے، یعنی آپ گھر جا کر اپنی بائبل میں اس کو دیکھتے ہیں، آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ اس کو پڑھیں۔ میں کبھی بھی یہ بات نہیں بھولوں گا جب نئے مسیحوں کے طور پر میں اور سسٹر لنکن جب ہم ایک عبادت میں تھے اور خادم ایک منادی کر رہے تھے، اور اس نے کہا جب یسوع قبر میں سے جی اٹھے تو اس وقت بہت سے مقدسین قبروں میں سے اس کے ساتھ جی اٹھے اور یروشلم کو گئے، اور ہم نے ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر کہا کہ میں نے تو کہا ایسا کبھی نہیں پڑھا ہے، اور ہم نے اس سے پوچھا یہ کہاں لکھا ہے، اور اس خادم نے جواب دیا کہ میں نہیں جانتا ہوں لیکن یہ وہیں پر لکھا ہوا ہے۔ اور ہم اس رات جب گھر چلے گئے اور ہم صبح 2-3 بجے تک جاگتے رہے، بستر میں بیٹھے اور صحیفوں کو کھنگالنا شروع کیا جب تک ہمیں وہ حوالہ مل نہ گیا، اور وہ پادری بالکل صحیح تھا، یہ وہی تھا۔ اس لیے جب آپ خدا کے کلام کو سنتے ہیں تو یہ آپ کی بھوک کو خدا کے کلام کے لیے بڑھاتا ہے، لیکن جب آپ اس کو سنتے ہی نہیں ہیں تب آپ آہستہ آہستہ کروٹ لینا شروع کرتے ہیں اور اپنے آپ کو مطمئن کرتے ہیں اس بات سے جو آپ نے سنی نہیں بلکہ جو آپ سن چکے ہیں۔ آدمی صرف روٹی سے جیتا نہ رہے گا بلکہ ہر ایک بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ اس کا یہی مطلب ہے کہ جو کچھ آپ ایک ہفتہ پہلے کھا چکے ہیں اور پورا ہفتہ جو کچھ آپ نہیں کھا چکے ہیں اور آپ پھر ایک بار اتوار کے روز کھانے کے لیے دوبارہ آتے ہیں، یہ بالکل اثر نہیں کرے گا۔ اگر آپ اسی طرح سب کرتے ہیں تو پھر آپ میں خون کی کمی ہے، تو پھر آپ کے پاس روحانی قوت نہیں ہے جو آپ کے اندر ہونی چاہیے، کیونکہ آپ کی بائبل بند ہے۔ اور خدا فرماتا ہے کہ میں اس ملک میں قحط بھیجوں گا، اور یہ نہ پانی کی پیاس اور نہ روٹی کا قحط ہوگا بلکہ خدا کے کلام کو سننے کا قحط ہوگا۔ جب آپ پر قدرتی قحط کا اثر پڑتا ہے تو سب ایک جیسے ہو جاتے ہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ آبادی کے اچھے علاقہ میں رہتے ہیں یا کسی بستی میں،
कहत हर एक को मुतासर करता है, और ये कहत खुराक की गैर मौजूदगी का नहीं होता है, बल्कि कहत खुराक की किल्लत का होता है। आपको बहुत कम मिलता है, लेकिन ये इतनी मकदार में नहीं मिलता है जो आपको कायम रख सके। और लोग जो ऐसे ख़ानदानों में होते हैं उनके जिस्म बड़े कमज़ोर, लागर और गैर सेहतमंद नज़र आते हैं। और अगर आप जदीद मसीहत की रूहानियत को देखते हैं, रूहानी तौर पर हम में से बहुत सारे दुबले पतले हैं और गैर सेहतमंद हैं, क्योंकि हम उतनी खुराक नहीं लेते हैं बाइबल में से। अभी आप हमारे मुआशरे पर नज़र करें, जिसके असर को आज मैं आपको दिखाऊंगा, यानी एक मुआशरे के अंदर रूहानी कहत कैसा होता है, और आप इसे बिल्कुल साफ देखेंगे। दूसरे सलातीन की किताब में लिखा है, अगर आप इस हवाले को मेरे साथ देखें, और मैं आयत 25 को ही पढ़ूंगा, और यह फरमाती है कि सामरिया में बड़ा कहत था, और यहाँ जो वाक़या हुआ ये था कि उन्होंने सामरिया को घेर लिया था। घेर लेने का मतलब यह है कि उन्होंने अपनी फौजों को किले के इर्द गिर्द मुहासरा करके घेर लिया, और वो किसी को भी बाहर जाकर खुराक लाने नहीं देते थे, और ना ही नदी के पास जाने देते थे ताकि वो ताज़ा पानी ले सके। इसलिए जो कुछ शहर के अंदर था वही उनके लिए दस्तयाब था, और इस तरह सामरिया में काल पड़ा, उन्होंने उसे घेर लिया, यहाँ तक कि गधे का सर 80 सिक्कों में और कबूतर की बीट का 1/4 पैमाना चांदी के 5 सिक्कों में बिकने लगा। अब इस बात के मुतालिक सोचें जो ये हो रही है। गधा बोझ ले जाने वाला जानवर है, और हर वो चीज जो बोझ उठाती है वो खुचरने के काबिल नहीं होती। यानी आप जानते हैं कि गधे के सार में इतना गोश्त नहीं होता है, बल्कि उसके पिछले हिस्सा में ज्यादा होता है। इसलिए जो जानवर लोगों का बोझ उठाने के लिए इस्तेमाल किए जाते थे, अभी वो उनको ज़िबा करके गुजारा कर रहे थे ताकि अपने बोझ को हल्का कर सकें। क्या मेरे साथ है? इसीलिए ऐसी छोटी छोटी बातें अक्सर हमारे माशरा में हो जाती हैं, हम गिर जाते हैं। देखिए, जब खुदावंद का कलाम आपके पास होता है तो वो आपका बोझ उठाता है, ये आपकी अंदरूनी तौर पर मदद करता है। मैं आगे बढ़ सकता हूँ, मुझे परवाह नहीं है, चाहे हालात कितने ही बुरे क्यों ना हो जाए, मैं बर्दाश्त कर सकता हूँ। और ये फरमाती है कि 1/4 पैमाना कबूतर की बीट का 1/4 पैमाना चांदी के 5 सिक्कों में बिकने लगा। कबूतर बीट वहां होती है जहां कबूतर रहते हैं। देखें, हम में से ज्यादातर वो खाते हैं जिसके हम आदी होते हैं। आज मेरी बात सुने, हम जो कुछ खाते हैं उसकी बुनियाद उस पर है जिसके बारे में हम पिछले हफ्ते, पिछले महीने, पिछले साल सुन चुके हैं। लेकिन खुदा चाहता है कि हम हर रोज ताज़ा मन खाएं जिसे खुदा आपके लिए और मेरे लिए अता करता है। मैं कबूतर की बीट में दिलचस्पी नहीं रखता हूं। आता कि खुदा भी दिलचस्पी नहीं लेता है। लेकिन अगर हम इजाज़त देते हैं कि हमारा मुहासरा हो जाए, फिर हम रूहानी काल को अमेरिका में इजाज़त देते हैं ताकि वो हमारी ज़िंदगी पर अपना असर डाल सके। हम अपनी मुराद की बदौलत बहुत नीचे जा चुके हैं। हम रूहानी बीमार ज़िंदगी गुजार रहे हैं, हम बुरे फैसले करते हैं। आज जब हम अपने माशरे को देखते हैं तो नतीजा ये निकलता है कि हम कई सालों से रूहानी काल में जिंदा हैं। ऐसा कोई 2 साल कबल नहीं हुआ है, बल्कि इसे शुरू हुए 30 साल बीत चुके हैं, और थोड़े थोड़े करके लोग आपके सामने जा रहे हैं। हमारे नौजवानों की तरफ देखें, उन्होंने कभी भी इस घर में जलाल की झलक नहीं देखी है। उन्होंने कभी नहीं देखा कि खुदा के पास दरअसल क्या है। अभी यहाँ जितने लोग मौजूद हैं उनमें ज्यादातर गैर ज़बानों में बात करने की अहमियत को नहीं जानते, और ना ही तर्जमे को। ये कैसे होता है? नहीं जानते कि ये सब क्या है। मैं नहीं जानता हूं। अपनी बाइबल को पढ़िए, अपनी बाइबल को पढ़िए। यह रूह की नेमत है। ऐसा हर वक्त हो सकता है, लेकिन हम बतौर कलीसिया जिस तरह जीते हैं वैसे ही मुआशरा जीता है। कोई कह सकता है कि ये सदर बाइडेन की गलती है। नहीं, ये कलीसिया की गलती है, ये कलीसियाई गलती है। हमने अपने मुंह नहीं खोले हैं, हमने अपने यकीन से वोट नहीं दिए हैं, हमने मुआशरे में मसीहत का फ़रोग़ नहीं दिया है। हम दुनिया की तरह नज़र आते हैं, हम दुनिया की बोली बोलते हैं, हम दुनिया की तरह गाली देते हैं। आप कलीसिया को नहीं बता चुके हैं जो कुछ आपके नज़दीक सही था, आप ऐसी जो बता सकते थे। वो अजीब नज़र आते हैं, वो अजीब तौर पर चलते हैं, उनके अंदर रूह दौड़ती है। आप किसी पाक शख्स की मौजूदगी में किसी पर लानत नहीं कर सकते हैं। लेकिन आजकल अभी वो नहीं जानते कि पाकीज़गी क्या है। वो अंधे हो चुके हैं, और वो आपकी तरफ देखते हैं क्योंकि आप उनकी माने नजर आते हैं। वो सोचते हैं
وہ سوچتے ہیں جیسے آپ ہیں ویسے ہی وہ ہیں، اسی لیے وہ آپ کو خوشی منانے کے لیے بلاتے ہیں. اس لیے جب وہ سگریٹ کو آگ لگاتے ہیں تو وہ آپ سے بھی پوچھتے ہیں کہ آپ کو چاہیے. کیونکہ وہ چاہتے ہیں، وہ آپ کے اندر کچھ بھی مختلف نہیں دیکھتے ہیں. لیکن جب خدا کا کلام آپ کے دل میں رہتا ہے تو وہ پھر آپ کو جانتے ہیں. او خدایا، یہ یہاں پھر سے آ گیا، پاک کلام کی نصیحت ہے لے کر یہ پھر سے یہاں آ گیا. ٹھیک ہے، میں پھر آ گیا ہوں، میں گھر میں ہوں اور میں اپنے منہ کو کھولوں گا کیونکہ مجھے کچھ کہنا ہے. آمین. وہ یہاں کہنا جاری رکھتا ہے. بس ہم قحط کو دیکھتے ہیں اور پھر سامریہ آیت 26 فرماتی ہے کہ شاہ اسرائیل جو اس محسوس سلطنت کا بادشاہ تھا دیوار پر جا رہا تھا تو ایک عورت نے اس کی دہائی دی اور کہا، اے میرے مالک، اے بادشاہ، میری مدد کر. اس نے کہا کہ اگر خداوند ہی تیری مدد نہ کرے تو میں کہاں سے تیری مدد کروں. حالانکہ یہ بادشاہ بھلا نہیں تھا، لیکن اس نے جواب بڑا اچھا دیا. اس نے کہا کہ اگر خداوند ہی تمہاری مدد نہ کرے تو میں تمہاری مدد کیسے کر سکتا ہوں؟ اگر خداوند آپ کی ضرورتوں کو پورا نہیں کرتے ہیں تو حکومت کیسے پوری کرے گی؟ اگر خدا آپ کو تندرستی نہیں بخشتا ہے تو حکومت کیسے آپ کو تندرستی دے سکتی ہے؟ کیونکہ وہ نہیں جانتے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. کیا کلیان سے یا انگور کے کولو سے؟ پھر بادشاہ نے اس سے کہا، تجھے کیا ہوا؟ اور عورت نے بادشاہ سے کہا، جو اس ملک کا سب سے بڑا مختار تھا، اس نے کہا کہ اس عورت نے مجھ سے کہا کہ اپنا بیٹا دے دے تاکہ ہم آج کے دن اس کو کھائیں، اور جو میرا بیٹا ہے سو اسے ہم کل کھائیں گی. ایک ایسا عجیب و غریب عمل جس کے متعلق آپ کبھی بھی سوچ نہیں سکتے ہیں، یعنی ان کو کوئی شرمندگی نہیں ہے جس کی بابت وہ بادشاہ کو بتا رہی ہیں. آپ کو پتا ایک وقت تھا کہ لوگ اپنے گناہوں پر شرمندہ ہوتے تھے، لیکن آج کل ہماری کنواری امریکن بیٹیاں پورے امریکہ میں گندے گندے ڈانس کرتی ہیں. آئے مجھے دوبارہ بتانے دیں، ایسی جوان لڑکیاں جو حتیٰ کہ سیکس کے بارے میں نہیں جانتی ہیں، وہ گندے ڈانس گندی گندی اداؤں کے ساتھ کر رہی ہیں، جو کہ سماجی رابطوں کے پلیٹ فارم کلبوں سے آ رہا ہے. کوئی اخلاقی روایت نہیں بچی ہیں. اگر آپ ایسا کر رہی ہیں تو آپ کو اس سے باز آ جانا چاہیے. یہی ہے جو خداوند فرماتا ہے. خدا نے آپ کو اس لیے نہیں بچایا کہ آپ کلب ڈانسر بن جائیں. خدا نے آپ کو بچایا تاکہ آپ پاک دامن اور عورت بنیں. آمین. آپ کی شخصیت ایسی بن جائے گی جو کلب ڈانس میں چلی جائے گی. یہی ہے جو کچھ آپ بن جائیں گے. اور میں چاہتا ہوں کہ آپ کے پاس خوبصورت بدن ہے جو زیادہ سے زیادہ 6 مہینوں تک قائم نہیں رہے گی. اس وقت کو 6 7 9 مہینوں کو لکھ لیں اور پھر آپ اس وقت کو دیکھیں گے جب آپ حاملہ ہو جائیں گی. وہ پھر آپ کا خیال بھی دل میں نہیں لائیں گے کیونکہ آپ اس کے لیے مناسب نہیں رہی. آپ دیکھتے ہیں بہت خاموشی ہے. ابھی آپ ہماری قوم کو دیکھیں. ہمارے زیادہ تر نوجوان، بے شک میں آپ کو مار نہیں رہا ہوں، خدا جانتا کہ میرا دل ایسا نہیں ہے، لیکن ہم یہ امید بھی نہیں کرتے ہیں کہ ہمارے زیادہ تر بچے شادی کے بغیر پیدا ہوں. یہ خدا کا کبھی منصوبہ نہیں رہا ہے. مجھ سے غلطیاں ہوتی ہیں، آپ سے بھی غلطیاں ہوتی ہوں گی، اس لیے میں آپ کو مار نہیں رہا ہوں، بلکہ میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ایسا خدا کا منصوبہ نہیں ہے. سنیے، ناجائز بچوں کی بابت کوئی خاص بات نہیں ہے. یہ والدین ہوتے ہیں، لیکن یہ والدین ہوتے ہیں، لیکن کوئی بات نہیں ہے کہ آپ کہاں کھڑے ہیں. اگر آپ کے پاس کوئی بچہ ہے تو اس کا خیال رکھیں، کیونکہ یہ بچے کی غلطی نہیں ہے. اس بچے کو بڑا کریں. آپ ہمیشہ اس بات کو جانیں کہ آپ سے غلطی ہوئی ہے. آپ ان بچوں کو لائیں اور خدا کے خوف سے ان کو پالیں اور خدا کے سامنے اعتراف کریں تاکہ وہ آپ کی صورتحال کو بدلے. اس نے کہا کہ اپنا بچہ دے دے تاکہ آج ہم اس کو کھائیں. ابھی آپ تصور کریں کہ یہ کیسی ماں ہے، اور یہ دونوں مائیں کال کی وجہ سے اس قحط کے دوران بھوکی ہیں. دوسرے لفظوں میں جب کال آتا ہے تو یہ آپ کو آپ کی اخلاقیات کی حدود سے گرا دیتا ہے اور آپ کی ساری معاشرتی قدریں اوپر نیچے ہو جاتی ہیں، اور پھر جس طرح اسے صحیح ہونا چاہیے وہ آپ غلط ہو جاتا ہے، اور جو غلط ہونا چاہیے وہ صحیح نہیں ہوتا، اور پھر شرمندگی حقیقت میں جاتی رہتی ہے. اس لیے وہ کیا کہہ رہی ہے کہ میرا چھوٹا بچہ لے لو، اور یہ بچہ اتنا چھوٹا ہے کہ وہ صرف 1 دن کی خوراک ہے، اور ہم اس کی ہڈیوں کو کاٹیں گے، اس کے جوڑوں کو توڑیں گی مرغی کی طرح، اور اس کو برتن میں ڈال کر اس کو پکائیں گی، اور پھر ہم بیٹھ کر اپنے بچے کو کھائیں گی.
ہم اپنے سر کو ہلاتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ یہ کتنا دردناک ہے. میں ان کے ایسا کام کرنے کی وجہ کی نزاکت کے متعلق نہیں سوچ رہا تھا، لیکن یہ گزرے دنوں کی بڑی خبر تھی جو قدیم وقت میں تھی، جو شاید اب بھی ہے. گورنر نے قانون پاس کیا کہ آپ اپنے بچے کی پیدائش سے ایک دن قبل آپ اپنے بچے کو ضائع کروا سکتی ہیں. ہم اپنے بچوں کو خود کھا رہے ہیں، ہم اپنے ہی بچوں کو نگل رہے ہیں. میرا خیال ہے ایسے بچوں کی تعداد 65 کروڑ کے لگ بھگ ہے، جبکہ ہم اپنے آپ کو بڑی مہذب معاشرے کی سوسائٹی دیکھتے ہیں، جبکہ حقیقت میں ہم درندے ہیں. میرا مطلب ہے اگر سدوم اور عمورہ والے ہمیں دیکھیں تو ضرور کہیں گے آپ گناہ کی وجہ سے قتل کر رہے ہیں. اور حقیقت کے مطابق سدوم اور عمورہ کے لوگ خداوند سے کہیں گے کہ اے خداوند آپ کو توبہ کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ بھی تو اتنے ہی برے ہیں جتنے ہم تھے. اس لیے اپنا بچہ دے دو تاکہ ہم آج کھائیں اور اسی طرح میرے بچے کو ہم کل کھائیں گے. میرے بچے کو ہم نے پکایا اور اسے کھا لیا. یہ دو لوگوں کا اعتراف ہے جنہوں نے اپنے وقت کے سب سے سربلند ممتاز شخص اس ملک کے بادشاہ کے سامنے قبول کیا ہے. اور آپ ہمارے معاشرے پر نظر کرتے ہیں تو ہمارے پاس بھی LGB کی کمیونٹی کی بدولت وہی کچھ ہے جو سپریم کورٹ جائے گی اور کہے گی کہ ہمارا قانونی حق ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ اپنی مرضی سے بدی کر سکیں. ہمارے پاس شادی کرنے کا قانون ہے ایک دوسرے کے ساتھ، حتیٰ کہ جب خداوند فرماتا ہے کہ یہ ایک مکروہ کام ہے. کوئی ضرور کہے گا کہ آپ بڑے کھڑے اور سخت خادم ہیں. یہ اس لیے سخت لگتا ہے کیونکہ آپ خدا کے کلام کو نہیں جانتے ہیں، اور اگر آپ جانتے ہیں تو پھر میں ویسے ہی منادی کر رہا ہوں جیسے یہاں لکھا ہوا ہے. اور دوسرے دن میں نے اس سے کہا اپنا بیٹا لا تاکہ ہم اسے کھائیں. تاکہ ہم اسے کھائیں. اور اس نے اپنا بیٹا چھپا دیا ہے. یہاں کال کے متعلق کچھ ہے، یہاں قحط کے بارے میں کچھ ہے. اگر آپ خدا کے کلام کو نہیں کھاتے ہیں تو یہ آپ کی عدل و انصاف کو ختم کر دے گا. آپ غلط اندازے لگانا شروع کر دیں گے. لیکن جتنی جلدی اس عورت نے غلط فیصلہ کیا اور اپنی پڑوسن کے بچے کو کھا لیا اور جو ہی اس کا معدہ بھر گیا تو اس نے اندازہ لگا لیا کہ اس سے غلطی ہوئی ہے. اور اس طرح جب آپ کا معدہ خدا کے کلام سے بھرا رہتا ہے آپ کے فیصلے تبدیل ہو جاتے ہیں، جس طرح آپ کے اندازے بدل جاتے ہیں. آپ کو حیران ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو حیران ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ مجھے پہلے خادم کو بلا کر پوچھنے دیں کہ کیا کرنا چاہے. خدا کا کلام اب آپ کو بتاتا ہے کہ آپ مجھے کسی بھی وقت بلا سکتے ہیں جب آپ چاہیں. میرا ہرگز ایسا مطلب نہیں ہے کہ آپ جب پہلے خدا کو پکاریے. آئے مجھے بتانے دے کہ وہ کیا فرماتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ میں آپ کی مدد کسی بھی طریقے سے کر سکتا ہوں جتنا میں کر سکتا ہوں، لیکن میں اتنا ذہین نہیں ہوں. میں آپ سے کم ہی ذہین ہوں. اگر آپ مجھے بلا کر مجھ سے سوالات پوچھتے ہیں اس لیے میں آپ سے کم ذہین ہوں، لیکن قدیم الایام سے اس کے پاس ہر سوال کا جواب ہے. وہ فرماتا ہے کہ میرے خیالات تمہارے خیالات نہیں ہیں اور میری راہیں تمہاری راہیں نہیں ہیں. وہ فرماتا ہے کہ جس طرح آسمان زمین سے بلند ہے اسی طرح میری راہیں تمہاری راہوں سے بلند ہے اور میرے خیالات تمہارے خیالات سے. ابھی اس کو سمجھیے. جس طرح آسمان زمین سے اونچا ہے، آسمان نیلے گگن تک ہوتا ہے. آسمان نیلے گگن تک ہوتا ہے اور پھر آپ دن میں بھی چاند کو دیکھ سکتے ہیں اور اسی طرح ہمیں سورج نظر آتا ہے. لیکن اگر آپ جدید سائنسدانوں کے مطابق دیکھتے ہیں جو وہ کہتے ہیں، اور جو ہی آسمان کے پار سورج نظر آتا ہے تو ہمیں وہاں ایک اور کہکشاں نظر آتی ہے. میرا خیال ہے کہ یہ 25 کروڑ روشنی کے سالوں سے دور ہے. اینڈرومیڈن کہکشائیں، اور پھر اس سے بھی آگے لاکھوں کہکشائیں ہوتی ہیں. اور جب ہم اپنی خودبینوں سے آسمان کے فاصلے کو دیکھتے ہیں تو یہ 92 ارب روشنی کے سالوں کی دوری پر ہوتا ہے. اسی قدر میری راہیں تمہاری راہوں سے بلند ہیں، اسی قدر میرے خیالات تمہارے خیالات سے بلند ہیں. خدا سے مانگیں، اس کلام میں داخل ہو جائیں. یسوع نے فرمایا کہ جو باتیں میں نے تم سے کہی ہیں وہ روح ہے اور زندگی بھی. یہ صرف برائیوں کا متعلق کتاب ہی نہیں ہے بلکہ یہ روح ہے اور زندگی بھی ہے. جب آپ 25 برس کی عمر میں حوالہ پڑھتے ہیں اور پھر آپ اچانک اس کو جب دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ تو میں پہلے بھی پڑھ چکا ہوں. کیونکہ اس نے ہمیں صرف 66 کتابیں دی ہیں. اس نے ہمیں اور زیادہ 99 کتابیں نہیں دی ہیں. اس نے یہ کتابیں دی ہیں تاکہ ہم گہرائی سے جانیں. آپ اس کے صحیفوں پر ملاکی کی طرح مافوق الفطر درجے تک گھوم سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اس سے کبھی اکتا جاتے ہیں تو پھر آپ اگلے مرحلے میں چلے جائیں اور اس سے آگے بڑھیں.
جو ہی آپ خدا کے کلام کی گہرائیوں میں جاتے ہیں، کس حوالے ہے پالوس رسول فرماتے ہیں، میں اس کے بارے میں سوچ نہیں سکتا، واہ خدا کی دولت اور حکمت اور علم کیا ہی عمیق ہے۔ بالکل اسی طرح کا ہے، یہی ذہن میں آ رہا ہے، اس کلام میں سکون ہے۔ لیکن میرے عزیزو، جب آپ کے پاس نہیں ہوتا ہے، اور آپ تکلیف اٹھاتے ہیں، کیونکہ بہت دفعہ آپ اپنی مشکلات کو نہیں جانتے ہیں، بہت دفعہ آپ روحانی کمی کا شکار ہوتے ہیں، لیکن یہاں ایک ایسا راستہ ہے جسے آپ جان سکتے ہیں۔ جب کبھی آپ درست خادم کے سامنے آتے ہیں اور آپ کو گھبراہٹ ہوتی ہے اس وجہ سے جو کچھ وہ منادی کر چکا ہے، تو پھر یہ ایک آہٹ ہے۔ اگر اس کے کلام سنانے سے آپ کا دل الزام لگاتا ہے یسوع بھی ویسے ہی بات کریں گے، تو کیا آپ ڈرتے ہیں؟ اور وہ بالکل ویسے ہی منادی کرتا ہے۔ میں ساز والے بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ واپس اپنی جگہوں پر آ جائیں، کیونکہ میں پہلے ہی کافی وقت لے چکا ہوں۔ میں ابھی آخری بات کے ساتھ یہاں ختم کروں گا۔ خدا کا کلام آپ کی جو بھی ضرورت ہے، جیسے کہ میں پہلے بتا چکا ہوں، جب آپ کے پاس کلام یعنی تازہ من نہیں ہوتا ہے جو آپ کی زندگی کے لیے ضروری ہے، اس لیے آزمائشیں بڑی آسانی سے آپ پر غلبہ پا لیتی ہے تاکہ آپ کو شکست دے سکیں۔ لیکن کلام جو ہی آپ کے دل پر اثر کرتا ہے تو یہ آپ کو مافوق الفطرت قوت عطا کرتا ہے، کیونکہ آپ نے روح القدس کی آواز کو سن لیا ہے جو بائبل بولتی ہے، اور یہ بڑی گہرائی کے ساتھ آپ کے دل میں اثر پیدا کرتی ہے اور آپ کے اندر سے کلام کو نکالتا ہے اور آپ کو آپ کی آزمائش کے وقت کے درمیان آپ کو قوت دیتا ہے تاکہ آپ اپنی قوت پا سکیں۔ خدا کا کلام یہ تیز اور طاقتور ہے، یہ ہر ایک دور دادی تلوار سے زیادہ تیز ہے جو ہر طرف سے کاٹتا ہے، یعنی بند بند اور گدے گدے کو جدا کر کے دل کے خیالوں کو دوری سے جانچ لیتا ہے۔ یہ دنائی کا منبع ہے۔ ہر ایک سوچ اور حتیٰ کہ دل کے وہم بھی دیکھ لیتا ہے، اور جو ہی آزمائش آتی ہے بم تو یہ آپ کا سینہ بند بن جاتا ہے۔ اس لیے خدا کے سب ہتھیار باندھ لو، لیکن ایک ہی ایسا دفاعی ہتھیار ہے، اور یہ خدا کا کلام ہے جو کہ روح کی تلوار ہے، اور یہ خدا کا کلام ہے۔ میرے پیارو، کلیسیا میں تکلیف ہے اور بہت سی تکلیفیں آ رہی ہیں۔ اپنی بائبل کو پڑھیں۔ کیا آپ اپنے سروں کو جھکائیں گے؟ اس کمرے میں سبھی لوگ سروں کو جھکائیں۔ اے باپ، آج ہم آپ سے محبت کرتے ہیں، ہم آپ کا شکر کرتے ہیں، آپ کے لازوال کلام کے لیے جو جان کو بچانے کی قدرت رکھتا ہے۔ اے باپ، آج ہم تیرا شکر کرتے ہیں جو کچھ بھی آپ نے عطا کیا، جو کچھ آپ اپنے کلام میں بتا چکے ہیں۔ اے باپ، آپ کے سارے کفارے کے منصوبے کے لیے جس کے وسیلہ سے آپ نے ہماری جانوں کا فدیہ دیا ہے اور ہمیں قوت بخشی ہے تاکہ زندہ رہ سکیں۔ اے باپ، ہم تیرا شکر کرتے ہیں، آپ ہماری مدد کریں تاکہ ہم مطمئن ہو جائیں اس کے وسیلہ سے جو ہم پچھلے مہینے پچھلے ہفتے پڑھ چکے ہیں یا 2 سال سے پہلے۔ ہماری مدد کر تاکہ ہم خود دھوکہ نہ دیں یہ سوچتے ہوئے کہ ہم زندہ رہ سکتے ہیں کئی ہفتوں کے لیے اپنے ذاتی کلام کے مطالعہ کے بغیر۔ ہماری مدد کر تاکہ ہم یہی نہ سمجھے کہ صرف خادم ہی منادی کرنے والا ہے، اس لیے ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس لیے اے خدا، ہمارے دلوں میں بھوک پیدا کر دے خدا کے کلام کے لیے، جیسے کہ داؤد فرماتا ہے کہ میری جان خدا سے جدا نہ ہوگی، کیونکہ اس کا کلام میں نے دل میں رکھ لیا ہے، اس لیے میں اس کے خلاف گناہ نہیں کروں گا۔ آئیے ہم سب اس کمرے میں موجود لوگ اپنے اپنے قدموں پر کھڑے ہو جائیں گے۔